بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. انسانی زندگی میں سب سے مشکل وقت وہ ہوتا ہے جب انسان خوف کا شکار ہوتا ہے. یوں تو تاریخ انسانی اس بات پر شاہد ہے کہ ہر بڑی سے چیز سے یا طاقتور چیز سے جو کمزور یا چھوٹی ہے وہ ہمیشہ خوف زدہ رہتی ہے. لیکن ایک انسان زندگی بھر تجارت کرتا ہے، جاب کرتا ہے، مختلف ذرائع سے وہ پیسے جمع کرتا ہے کہ شاید سکون مل جائے. لیکن قرآن حکیم کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ کہ دلوں کا چین، دلوں کا سکون فقط اللہ کے ذکر میں ہی ہے. ہم لوگ بعض دفعہ خدا کی طرف رجوع نہیں کرتے جس کے سبب ہمیں خوف، ڈر، بے اطمینانی ہمارے اوپر چھائی رہتی ہے. تو ایسے لوگ جنہیں تنہائی سے ڈر لگتا ہو ان کے لیے آج بڑا ہی مجرب وظیفہ لے کر حاضر خدمت ہیں کہ جو شخص تنہائی سے ڈرتا ہو وہ یا واحدو ایک ہزار مرتبہ تنہائی میں پڑھ لے، انشاءاللہ اس کے دل سے اللہ کا خوف جاتا رہے گا اور پروردگار عالم اپنے اسم اعظم کی برکت سے اسے اطمینان کی نعمت نصیب فرمائے گا. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.